अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो सुबह नाश्ते के बाद आज मेरा प्लान था कि मैं स्टोर रूम में आ जाऊँ और ये बड़ा सा बैग खोल लूँ। ये बड़ा सा बैग मैं लेकर आई थी सऊदी अरब से, और इस तरह के बैग अक्सर लोग घरों में होते हैं जिनमें शादियों के कपड़े जो होते हैं, जो इजाफी कपड़े होते हैं, वो हम डालते जाते हैं और फिर हम लोग उसे भूल जाते हैं। खैर मुझसे तो भूले नहीं थी ये बैग, काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी कि मैं चली जाऊँ ऊपर स्टोर रूम में, एक दिन निकाल के बैठ जाऊँ और आराम से जो है सारे कपड़े तसल्ली से देख लूँ। जो कपड़े मुझे चाहिए होंगे वो मैं रख लूँगी और बाकी मैं किसी को दे दूँगी, क्योंकि शादियों के कपड़े होते हैं, हम ना ही इसको धोते हैं ना ही इतने ज़्यादा यूज़ होते हैं। बस ज़्यादा से ज़्यादा 2 दफ़ा 3 दफ़ा पहन लिए और बस फिर जो है तो जब दूसरी शादी आती है अगले साल तो फिर नए कपड़े बन जाते हैं। तो ये है मेरे शादी का सूट और ये भी निकल आया इसी में। ये मेरी शादी का वलीमे बारात का सूट नहीं है, बल्कि वैसे ही मेरे जहेज़ में सूट था। तो ये माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि मेरी शादी को हो गए होंगे 22 साल हो गए माशाल्लाह से, और ये सूट बिल्कुल वैसे का वैसा है, बिल्कुल भी इसका कलर ख़राब नहीं हुआ। ये है इसका दुपट्टा, और दुपट्टा फुल भरा हुआ है, और इसके जो बड़ा सा बॉर्डर है तो ये इसका माथा पट्टी है, और माशाल्लाह से ये ब्राउन कलर का है, और इसके साथ ये शलवार है। और सूट को जब भी मैं देखती हूँ तो काफ़ी तंग सूट है। अभी मैं इतनी मोटी नहीं हूँ, लेकिन जब पुराने कपड़े आप लोग निकालते हो तो बिल्कुल हैरान रह जाते हो कि इतनी ज़्यादा मैं स्लिम थी, इतनी ज़्यादा स्मार्ट थी। अच्छा जी, ये इसके साथ शर्ट है। खैर ये तो मैं देने वाली नहीं हूँ, क्योंकि मेरे पास निशानी है। एक मेरे पास मेरी बारात का सूट पड़ा हुआ है, एक मेरे वलीमे का है, और एक मेरे पास ये वाला सूट पड़ा हुआ है। बाकी तो मैं उसी वक्त कुछ सालों के अंदर अंदर ही दे दिए थे। ये इसके फ्रंट पर भी इस तरह फुल काम हुआ है, मतलब इसके दामन पर काम हुआ है। पहले इस तरह के काम होते थे, अब भी इसी तरह चलते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि इसकी क्वालिटी माशाल्लाह से बिल्कुल भी इसका काम ख़राब नहीं हुआ। पीछे से भी आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ, तो बस ये कपड़े मैं साथ साथ निकाल रही हूँ। और हर दिन नया होता है, मतलब हर दिन बंदा सोचता है कि कुछ नया काम करूँ, और आज मेरा प्लान था कि मैं इस तरह का काम करूँ। जो कपड़े मुझे रखने होंगे वो मैं रख लूँगी, बाकी मैं दे दूँगी। और इसके गले पर भी इस तरह बना हुआ है, तो बस इस तरह के सूट बंदा निकालता है तो यादें ताज़ा हो जाती है, जो शुरू शुरू दिनों में इस तरह के कपड़े हम लोग पहनते थे। इस तरह के 1-2 बैग और भी है, वो भी इंशाल्लाह किसी दिन निकाल के देखूँगी, क्योंकि दिन तो बहुत छोटे हैं, काम तो इस तरह इजाफी बिल्कुल भी नहीं होते हैं। मगर एक काम जब आपके जहन में आ जाता है तो उसको फिर जब तक मैं ना करूँ तो मुझे तसल्ली नहीं होती। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि कितने कपड़े इसी तरह रखे हुए हैं। हालांकि मैं इसको तय करके भी रख लेती हूँ, मगर जब मेरी बेटी वगैरह निकालती है, कुछ दुपट्टा चाहिए होता है, ट्राउज़र चाहिए होता है, तो उसके बाद इसी तरह रख लेते हैं। अच्छा, ये भी मेरी छोटी बेटी का सूट है, तो ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नया है। अच्छा, मैं अगर सोचती हूँ तो टेलर को मैंने कितने कितने पैसे दिए इन सूट बनाने के लिए। अच्छा, ये कपड़ा कितना ज़्यादा महंगा था, सदर बाज़ार में एक टाइम आया हुआ था। अगर किसी के पास इस तरह का कपड़ा होगा तो उनको याद होगा, और ये अब बिल्कुल भी नहीं है। इसके साथ मैंने नीचे ये ट्राउज़र और ये शर्ट बनाई थी, छोटी सी शर्ट बनाई थी, और ये ऊपर मैंने गाउन बनाया था। और अभी मैं सोचती हूँ कि इससे कुछ कर लेते हैं, कुछ कपड़ों के ऊपर दोबारा से इसको लगा के, मतलब डिज़ाइनिंग वगैरह कर लेते हैं। तो बस मैं सोच रही थी, जो इस तरह के बिल्कुल नए नए कपड़े हैं, देखिए आप देख सकते हैं कि पाइपिंग भी की हुई है। मतलब सारे के सारे कपड़े मैं शुरू से ही बच्चों की भी टेलर से ही बनवाती हूँ, जो काफ़ी अच्छे बन जाते हैं। तो ये गाउन है, फ़िलहाल तो ये छोटा हो गया उस पर, और ये कपड़ा काफ़ी अच्छा है। इसके ऊपर सारे के सारे इस तरह शीशे लगे हुए हैं, और ये तिल्ले का काम हुआ है, धागे का काम हुआ है, माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अच्छा, एक मैंने वो लिया था और एक मैंने ये लिया था, और ये मैंने लिए भी तो काफ़ी महंगे थे। मतलब ये शर्ट गज़ के हिसाब से दे रहे थे और काफ़ी ज़्यादा महंगी मिल रही थी। और इसके साथ मैंने कुछ पिंक कलर का मेरे ख्याल में कि ट्राउज़र बनाया हुआ था, और ये उसकी शर्ट है। ये भी बिल्कुल नया है, कुछ भी ना इससे शीशे गिरे हैं, ना इसका काम ख़राब हुआ है, बिल्कुल सही सलामत कपड़े पड़े हुए हैं। तो कुछ कपड़े मैं सोच रही हूँ कि मैं कुछ दे दूँ और कुछ इस तरह के रख लूँगी। इससे बच्चों की दोबारा से कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह करके तो दोबारा से कुछ नए कपड़े हम इससे बना सकते हैं। ये इसके स्लीव्स हैं, और ये शर्ट थी, ये भी छोटी हो गई है। बाकी कपड़ा तो वैसे का वैसे बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ। तो आज ही मैंने काफ़ी ज़्यादा कपड़े निकाल लिए थे। उसके बाद मैं चली गई थी, स्टेशनरी चाहिए थी बच्चों की, क्योंकि बच्चों की तकरीबन महीने में 2 दफ़ा ही स्टेशनरी आती है। पता नहीं कि कहाँ चली जाती हैं बुक, ये किताबें, ये पेंसिलें वगैरह, और इतनी ज़्यादा महंगी हो गई। खैर मैं तो थोड़ी थोड़ी नहीं लेकर आती। मैं तो यहाँ पर जो गुलबहार में रहते हैं, यहाँ पर बुक लैंड है, उनके पास होल सेल की शॉप है, उनके पास होल सेल की इस तरह की सारी स्टेशनरी मिलती है। तो मैं वहीं जाकर तकरीबन 1500 तक के ले लेती हूँ। इस तरह के डब्बे ले लेती हूँ जिसमें मार्कर वगैरह होते हैं। अच्छा, अब तो कट निप मार्कर और कुछ उर्दू मार्कर, इंग्लिश मार्कर, इस तरह के मार्कर्स वगैरह आ गए हैं जो बच्चे यूज़ करते हैं। तो ये सारी की सारी स्टेशनरी में लेकर आई हूँ, इनको अपनी अपनी जगह पर रखूँगी। हम जब पढ़ा करते थे तो हमारे वक्त में सिर्फ एक पेन ही हुआ करता था, जो इंक वाला पेन होता था, उसी से हम सारा काम करते थे। अब तो मुख्तलिफ पेन आ गए हैं। अच्छा, ये वाला मुझे उन्होंने गलत दिया है, मुझे ब्लू
پین چاہیے تھے، اس نے مجھے ریڈ کلر کے دے دیا. اب اس کے لیے دوبارہ مجھے جانا پڑے گا. اس طرح کی میں سلپ لے جاتی ہوں، لکھ لیتی ہوں ان سے. بچوں سے کہہ دیتی ہوں کہ لکھ کر دے دو جو چاہیے، کیونکہ میں وہاں جا کر میں خود بھی بھول جاتی ہوں، مجھ سے بھی کچھ نہ کچھ رہ جاتا ہے. تو بس کچھ پینسلز وغیرہ، شارپنرز وغیرہ اس طرح کی چیزیں میں لے کر آئی ہوں. اچھا یہ آرگنائزر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی میں نے گوہاٹی بازار ہی سے لیا تھا. اس طرح کے آرگنائزر آپ لوگوں کو کافی زیادہ مل جاتے ہیں گوہاٹی بازار میں، جو تقریباً 200، 150، 250، 300 روپے کے رینج میں مل جاتے ہیں. اس طرح کی میں ایک لے کر آئی ہوں جس میں ساری ہم لوگ کی ٹیبلٹ وغیرہ جو گولیاں وغیرہ وہ میں نے رکھی ہوئی ہیں، اور ایک میں اس طرح کی اسٹیشنری رکھ لیتی ہوں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی جگہ پر آپ کی چیز پڑی ہوتی ہے، جب بھی بچوں کو چاہیے ہوتی ہے تو وہی سے نکال کر لے لیتے ہیں، اور یہ بالکل اس کے اندر سیف پڑی ہوتی ہیں. کچھ فالتو چیزیں ہیں وہ میں نے نکال لی ہیں، جو سامان اس کے اندر رکھنا تھا وہ میں نے رکھ لیا ہے. اچھا آج میں نے ماشاءاللہ سے کافی زیادہ کام کر لیے تھے. آج میں نے دوسرا بڑا کام کیا ہے، وہ یہ ہے کہ میں گھر پر ہی جو ہے تو ڈرائی کلین کرنے والی ہوں اپنے صوفہ کم بیڈ کو. میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی، اس میں نے جو طریقہ دیکھا تھا، میں سوچ رہی ہوں کہ میں وہ کر لوں اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں. آج اس ٹائم لائٹ نہیں ہے، صرف ایک UPS کی لائٹ ہے، اس وجہ سے تھوڑا بہت اندھیرا ہے. تو میں نے کیا کیا کہ پہلے میں نے صوفہ کم بیڈ پہ جو ہے تو میٹھا سوڈا جو ہوتا ہے ہم لوگ کا آٹا وغیرہ میں جو ہم لوگ ڈالتے ہیں، وہ سارا کا سارا اس کے اوپر میں ڈال لوں گی، اور تقریباً 10، 15، 20 منٹ کے لیے اس کو میں چھوڑ دوں گی. کسی دوسرے کام میں لگ جاؤں گی. کہتے ہیں کہ اس سے سارا اس کا جو اسمیل ہوتی ہے یا پھر گرد وغیرہ ہوتی ہے تو یہ جو سوڈا ہوتا ہے تو یہ اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. تو خیر دیکھتے ہیں، ٹرائی کرتے ہیں. میں بھی فرسٹ ٹائم آپ کے سامنے ہی ٹرائی کری ہوں، کیونکہ یہ صوفہ کم بیڈ اس طرح کے صوفے وغیرہ صاف کرنا کافی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. یہ تو ہم کسی کو دے بھی نہیں سکتے، ظاہر اس کو ہم گھر ہی پر صاف کرتے ہیں، تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ میں کچھ کر لیتی ہوں. اچھا اس کے بعد پھر میں نے ایک برش لیا جو کپڑوں کا برش ہوتا ہے، لیکن ذرا نرم سا جو برش ہوتا ہے، اس سے اس کے اوپر میں نے سارا کا سارا اس طرح کا پھیلا دیا تھا جو یہ سوڈا جو ہے وہ اس کے اوپر میں نے کیا. اچھا ایک ویڈیو میں نے دیکھا تھا کہ اس کے اوپر ویکیوم کر لیتے ہیں، مطلب جو سارا سوڈا ہوتا ہے تو وہ ویکیوم میں آ جاتا ہے، مگر خیر میں آج اس طرح کر رہی ہوں اور ٹرائی کرتی ہوں، دیکھتی ہوں اگر اس طرح کا ماشاءاللہ ہو گیا ہے. تو انہوں نے تو خیر کمبل صاف کیا تھا گھر پہ اسی طرح سوڈا ڈال کر، تو انہوں نے کمبل صاف کیا تھا، اور میں جو ہوں تو صوفہ کم بیڈ صاف کر رہی ہوں. اس کے بعد جو ہے تو یہاں پر میں نے ایک بڑا سا باؤل لے لیا جس کے اندر میں گرم پانی ڈالوں گی، اس کے اندر میں سرکہ ڈالوں گی، اور کہتے ہیں کہ کوئی بھی شیمپو جو آپ لوگ یوز کرتی ہے وہ اس کے اندر ڈالیں. تو یہاں پر میں نے پانی گرم کیا ہے وہ اس کے اندر میں ڈالوں گی، ساتھ میں تھوڑا سا سرکہ جتنا بھی بس میں ویسے اندازے سے ڈالوں گی، اور یہاں پر میں شیمپو بھی اس کے اندر ڈالوں گی. اور دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد ہمارا جو صوفہ کم بیڈ ہے وہ صاف ہوتا ہے نہیں. اگر صاف ہو گیا تو پھر اس کے بعد تو گھر کے سارے صوفے جو بھی آپ کے ہوں گے تو میری بھی اور آپ کے بھی ہم صفائیوں میں لگ جائیں گے اور اس کو گھر پر ہی ڈرائی کلین کر لیں گے. اچھا جی یہاں پر میں نے یہ شیمپو ڈال لیا ہے، اور کوئی بھی میں نے وائٹ کپڑے لیے، دیکھتے ہیں کہ وائٹ کپڑے سے پتہ چل جائے گا، اگر گندا ہوا تب بھی پتہ چل جائے گا. خیر گندا تو ہے مگر اس سے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ صاف ہوئے کہ نہیں. اچھا پھر اس کے اندر میں کپڑا ڈبو کر اس کے اوپر میں مار رہی ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی میں کپڑا آپ کو دکھاتی ہوں. یقین کریں کہ اتنے اچھے طریقے سے یہ صوفہ کم بیڈ صاف ہو گیا ہے اور نہ ہی اتنا گیلا رہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کپڑا وائٹ کپڑا تھا، اور یہ دور سے میں آپ دکھا رہی ہوں اس کا کلر کتنا زیادہ گندا مطلب بلیک ہو گیا ہے. تو یوز ہوتا ہے یہ والا صوفہ کم بیڈ تو ہم لوگ کو بہت زیادہ یوز ہوتا ہے. اب اس کے اوپر میں کپڑا چینج تو کر نہیں سکتی کیونکہ یہ کپڑا چینج کرنے میں بھی کافی زیادہ پیسے لگتے ہیں. اس صوفہ کم بیڈ پہ جو پہلے کپڑا لگا ہوا تھا، پھر جب ہم لوگوں نے چینج کیا تقریباً میرے 10,000 روپے لگے تھے. کچھ مطلب بنانے کے پیسے ہوتے ہیں، کچھ کپڑے کے پیسے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے کافی میرے پیسے لگ گئے تھے. اور یہاں پر میں آپ لوگ کو پانی بھی دکھا رہی ہوں کہ پانی بھی کافی گندا ہو گیا ہے، اور یہ کپڑا تو بالکل جو وائٹ تھا اب ایسا سے کالا ہونے لگ گیا ہے، اور صوفہ کم بیڈ جو ہے تو اس کا رنگ نکل آیا. تو ماشاءاللہ سے دل خوش ہو گیا ہے. اگر ہم 2 مہینے بعد بھی اس طرح ایک دفعہ ہم کر لیں تو ہمارا گھر کی جو صوفے وغیرہ وہ کافی زیادہ صاف ہو جائیں گے. اب یہاں پر آ گئی میٹھی روٹی بنانے کی ٹائم آ گیا تھا، جو گڑ سے میٹھی روٹیاں بناتے ہیں. تو اس سے پہلے بھی میں نے بنائے تھے، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ریسیپی شیئر بھی کی تھی، مگر اس ٹائم پتہ نہیں کہ مجھ سے بالکل بھی بن نہیں رہے تھے. حالانکہ میں نے وہی کچھ ڈالا تھا جو میں نے پہلے ڈالا تھا، اور اب جو ہے تو ٹوٹ رہی تھی. خیر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ اس طرح کے بن گئے ہیں. پھر بھی گزارا ہے، ابھی انشاءاللہ دوبارہ میں بناؤں گی تو پھر صحیح طریقے سے پھر میں بنا لوں گی. تو یہاں پر میں نے بنا لی تھی میٹھی ٹکیاں، میٹھی روٹیاں، جو چائے کے ساتھ کھانے میں کافی زیادہ مزہ آتا ہے. ویسے میری بیٹی لنچ میں بھی کبھی کبھی لے جاتی ہے کیونکہ اس کو اچھا لگتا ہے. تو کچھ میں نے سادہ بنا لی تھی کیونکہ جو اسٹار شیپ ہے وہ بالکل بھی نہیں بن رہی تھی. تو بس اس کے اندر میں ڈالوں گی باؤل کے اندر، اور کچھ مجھ سے تھوڑی بہت جل بھی گئی ہے. خیر اس کو بھی میں ضائع نہیں کروں گی، میں خود ہی کھا لوں گی کیونکہ ذائقہ تو بالکل ویسا ہی، اوپر سے تھوڑا سا کلر اس کا ڈارک ہو گیا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ میں نے اسٹار بنائے تھے. ڈیزائن بنانے میں اچھا لگتا ہے مگر اب مجھ سے بن نہیں رہے تھے، پتہ نہیں کہ کیا وجہ تھی، کون سی چیز مجھ سے زیادہ ہو گئی تھی یا کون سی چیز میں نے کم ڈالی جس کی وجہ سے یہ میٹھی روٹیاں نہیں بنی.
تو جی یہاں پر بس میٹھی روٹی بھی بن گئی تھی، اور ابھی ہم لوگ کے رات کے کھانے کا بھی ٹائم ہو گیا تھا، اس کو میں اسی ایئر ٹائٹ میں رکھ لوں گی، اور جب کھانی ہوگی تھوڑی دیر کے لیے ہم اس میں اوون میں رکھ کے اس کو گرم کر کے دوبارہ سے ہم کھا لیں گے۔ اور آج میں نے صبح سے کافی زیادہ کام کر لیے، کبھی کبھی ایسے دن ہوتا ہے جس دن آپ لوگ بیٹھتے بھی نہیں ہو، بس ایک کام کر کے دوسرا کام یاد آ جاتا ہے، اور آپ لوگ ذرا اس دن پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، سستی مستی کچھ بھی نہیں ہوتی۔ بس یہاں پر ہم لوگ کو ہو گیا رات کے کھانے کا ٹائم، اور لوں گی آپ لوگوں سے اجازت۔ اور یہ موٹے چاول بھی ہم کھا رہے ہیں، شاید کہ میں آپ لوگوں کو بھی چکا سکتی، مگر چلیں آپ صرف دیکھ ہی لیں۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔